کرمانک محصول 12 اور 18 پہ بولنا ہے کہ ہم آج مہنگائی ہے, آج اناج کا بھاؤ بڑھ رہا ہے, آج فروٹ کا بھاؤ بڑھ رہا ہے, ہر چیز کی بات دیکھتے بڑھ رہی ہے مہنگائی کے زمانے میں. لیکن ایک سبھی میں سمجھتا ہوں کہ اس سبھا گروہ کے اندر بیٹھے ہوئے سبھی لوگ یہ بات کو سہمت ہو گئے کہ جو محصول ڈپارٹمنٹ کے مادھیم سے سنجے نرادھار یوجنا کا جو پیسہ 600 روپئے جو بزرگوں کو ملتا ہے, جو ودھوا کو ملتا ہے, جو اپنگ کو ملتا ہے, جو ہینڈی کیپ کو ملتا ہے, ایسے جو 600 روپئے آج تک ان کو کئی برسہ برس سے 600 روپئے مل رہا ہے. اور باقی آپ دیکھیے کہ کرمچاری کا پگار بڑھ جاتا ہے, آمداروں کا پگار بڑھ جاتا ہے, باقی الگ الگ سبھی مزدور ورگوں کا پیسہ بڑھ جاتا ہے, لیکن ان کا ماندھان نہیں بڑھتا اور کئی لوگ اس کے اوپر نربھر رہتے ہیں. اس کے لیے میں ونتی کرتا ہوں کہ یہ ایسی جتنی بھی جو یوجنا سنجے نرادھار یوجنا ہے, سراون باڑ یوجنا ہے, اندرا گاندھی یوجنا ہے, اس کے لیے 2000 روپیہ آپ کم سے کم اس کا اندان آپ بڑھائیں گے. اور آخر میں